اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد. خوب سلام خواهر نیازبان، خوبی شما؟ من خوبم ممنون. شما خوب؟ منم خوبم ممنون. چه کار میکنی؟ من سر کلاس خانواده شما چه خوبه؟ آنها خوبن. شما چه خبر؟ خانه خوبه. خوش میگذره؟ بله خوش میگذره. نهار چه خوردی؟ من گوشت خوردم. گوشت خوردی؟ خوشمزه بود؟ بله خوشمزه بود؟ گوشت خوشمزه بود؟ بله آقا گوشت خوردم. مثلا گوشت، آپ نے کہا من گوشت خوردا، تو میں نے پوچھا گوشت خوش مزے بود؟ بله آقا گوشت خوش میگذره. یعنی ذائقے دار تھا کھا گوشت؟ تو آپ کہیں بالے گوشت خوش مزے بود. گوشت خوش مزے بود. بله گوشت خوش مزه بود. بله خب شما در اتاق مطالعه چی کار میکنی؟ من در اتاق مطالعه درس میخوانم. لباس کجا میشویی؟ در لباسشویی در لباسشویی لباس میشویی. خیلی خوب. شما بفرمایید شما کجا غذا پختی؟ شما کجا غذا پختی؟ من اتاق پذیرایی غذا میخورم. من چی پرسیدم از شما؟ من از شما چی پرسیدم؟ میں نے آپ سے کیا پوچھا؟ شما کجا غذا پختی؟ من آشپز خانه غذا میپزم. من نہ گفتم میپزی، من گفتم پختی. ماضی ہے پختی. کہاں پکایا آپ نے کھانا؟ کہاں پکاتی ہیں نہیں پوچھا ہے میں نے. ماضی مطلق کے بارے میں بتا چکا ہوں آپ کو. میں میپزی یعنی کہاں پکاتی ہیں، یہ سوال. میں نے پوچھا شما کجا غذا پختی، آپ نے کھانا کہاں بنایا، کہاں بنایا. تو جب سوال ایسا ہے تو جواب بھی ماضی ہی دیجئے. کہاں پکایا آپ نے؟ آشپز خانه. تو کہیے من در آشپز خانے غذا پختم. من در آشپز خانے غذا پختم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نازیہ رضوی ہستی تو آقا شما میگه آگا نفله بله آقا. نہ دیگه من ماضی مطلق سوال کردم. ماضی مطلق سے سوال کیا میں نے. آپ گزرے ہوئے زمانے میں یعنی آپ پکا چکی دوپہر کا مثلا، تو میں نے آپ کھانا میں پوچھوں آپ سے شما غذا پختی، کھانا پکا لیا آپ نے؟ تو کہے بالے من غذا پختم، نہ کہ میپزم. میں پختم میں نے ماضی استعمال کیا ہے، حال یا مستقبل استعمال نہیں کیا. تو ماضی جواب دیجیے. آپ نے کھانا پکا لیا، شما غذا پختی. کئی بالے من غذا پختم. شما کجا غذا پختی؟ من در آشپز خانے غذا پختم. بله تو سوال دیکھیے کہ سوال میں جو زمانہ استعمال ہوا ہے کون سا استعمال ہوا ہے، یا ماضی استعمال ہوا ہے. اور اگر میں پوچھتا میپزی تو کہاں پکاتی ہیں، تو یہ پریزنٹ ہے، یہ حال ہے مستقبل. پریزنٹ کہاں پکاتی ہیں آپ نارمل، تو جب جواب میں پھر میپزم آتا. لیکن اگر میں نے پختی گزرے ہوئے زمانے سے سوال کیا ہے تو آپ گزرے ہوئے زمانے سے جواب دیجئے. شما کجا غذا پختی؟ من در آشپز خانے غذا پختم. ماضی مطلق، ماضی قریب یہ سب یاد نہیں ہے، ذہن سے نکل گئے کیا؟
नहीं आ गया। तो फिर पुख्ती, देखिए पुख्तन से ही तो था ये, पुख्तन मस्दर है, बड़े पुख्तन मस्दर है, ठीक है। इसका मुजारे क्या बताया, मुजारे पजद, तो मी पजद हो जाएगा प्रेजेंट, मी पजद हो जाएगा प्रेजेंट, और नून गिरा दीजिए, नून गिरा दीजिए, क्या बचा, माजी मुतलक। अरे क्या बचा पूछा है फिलहाल, पुख्त, पुख्त मालूम मतलब है। अब इसकी गर्दान कर लीजिए, पुख्त, पुख्तांद, पुख्ती, पुख्तीद, पुख्तान, पुख्तीन। भले और अगर इसी पुख्ता आखिर में है अस्त बढ़ा दीजिए, पुख्त प्लस है अस्त, आज क्या हो जाएगा, पुख्ते अस्त माजी करीब पकाया है। और अगर यही है अगर दूध होता, पुख्ते दूध, तो माजी भाई, तो काया और अगर इसी पुख्ते शुरू में मी होता, मी को माजी इस्तेमाली प्रेजेंट कंटिन्यूअस पकाती थी, मी को पकाता था मसलन, ठीक है। और इसी आप इसी माजी मुतलक के आखिर में हेयर बाशद आ जाए, पढ़ाया था मैंने हेयर बाशद, पुख्ते बाशद, तो माजी शक्की हो जाएगा, पकाया होगा, पकाया होगा, पता नहीं पकाया काश के होगा, माजी तमन्ना। हाँ माजी तमन्ना, ठीक है। तो माजी मुतलक भले 1, माजी इस्तिमरारी 2, माजी करीब 3, माजी बई 4, ये माजी शक्की 6, और एक माजी 5, और एक माजी तमन्नाई। हाँ वो तमन्नाई, ठीक है। भले तो आप देखिए सवाल में क्या इस्तेमाल हुआ है। अभी मैं आपसे सवाल करूं, लिख लिया ये सब, जी आगा जी आगा। जी अभी मैं आपसे सवाल करूं, शुमा खाने दाई रफ्ती, शुमा खाने दाई रफ्ती, शुमा खाने मन दाई, खाने दाई रफ्ता, मन खाना दाई रफ्ता। यानी आया शुमा खाने दाई रफ्ती, क्या आप मामू के घर गई थी, गई, तो आप कहीं बाले बाले मन खाने दाई रफ्तम। अब मैं यहाँ पे आपसे सवाल करूं, वक्ती शुमा खाने दाई रफ्ती, दायत चेकार मिकार्ड, क्योंकि जब आप क्या, वक्ती शुमा खाने दाई रफ्ती, दायत चेपिकर्ड, आप मामा के घर गई थी, गई जी गई, भले बन खानेदारी रफ्ता। अब मैंने एकदम से सवाल किया आगे बात बढ़ाते हुए, वक्ती शुमा खानेदारी रफ्ती, जिस वक्त आप मामू के घर गई, दाइयत आपके मामू चेपिकर्ड क्या कर रहे थे, इस्तेमरारी, क्योंकि जब वो गई तो किसी काम में बिजी थे ना, तो रुके तो नहीं थे, कोई काम कर रहे थे, लगातार कर रहे थे, तो सवाल देखिए मिकर्ड किया मैंने, वक्ती शुमा खाने दाई रफ्ती, दाइयत शिकार मिकर्ड, जब आप मामू के घर गए तो आपके मामू क्या कर रहे थे, ठीक है। तो आप कहिए वक्ती के मान खाने दाई रफ्ताम, ये कहीं खाने दाइयम, मैं अपने मामू के गई, दाइयम मेरे मामू, मसलन अगर आपके मामू फैमिली की मदद करने वाले इंसान हैं, तो आप कहिए गज़ामी पुख्त, गज़ामी पुख्त,
کیا استعمال کیا میں نے فعل می پخت ماضی استمراری لگاتار. جس وقت میں اپنے ماموں کے گئی میرے ماموں کھانا پکا رہے تھے. کھانا پکا رہے تھے, رکے ہوئے تو نہیں تھے, کام لگاتار کر رہے تھے. ماضی استمراری کی یہی تو تعریف ہے. ماضی استمراری کی یہی تو تعریف ہے کہ گزرے ہوئے زمانے میں کام لگاتار ہو رہا ہو. جس وقت آپ اپنے ماموں کے گئی تو آپ کے ماموں کیا کر رہے تھے؟ جس وقت میں ماموں کے گئی اپنے ماموں کے گئی تو میرے ماموں کھانا پکا رہے تھے, لگاتار کر رہے تھے, کام نہیں کر رہے تھے. یا آپ کہہ سکتی جھاڑو میزا جھاڑو لگا رہے تھے, یا مثلاً کچھ بھی کہہ سکتی ہیں. روزنامے می خان اخبار پڑھ رہے تھے, لگاتار کر رہے تھے, کام نہیں. جی لکھا. یہ طریقہ ہے کیسے یہاں ماضی مطلق استعمال کیا, کیسے یہاں ماضی استعمال, کیسے آپ نے ماضی استمراری استعمال کیا. اب ماضی شکی بھی استعمال کر سکتے ہیں. میں کہہ سکتا ہوں جب آپ نے کہا جب ماموں کے گئی تو یہ کیا, تو اب آپ سے پوچھوں وقتی شما خانه دائی رفتی, تو مثلاً امو شما غذا خورد, تو آپ کیا کہیں گے شاید خورد باشد. آپ کو پکا یقین نہیں ہے, پکا یقین نہیں ہے, کیا کہیں گی شاید خورد باشد. یعنی دائی شما غذا خورد بود شاید خورد باشد, شاید کھایا ہو پتہ نہیں, خورد باشد. تو آپ نے وہ استعمال کر دیا. ٹھیک ہے, لکھا. جی آپ تو مین مقصد جو ہم نے زبانیں سکھائے تھے ان زبانوں کا استعمال ابھی آپ جملے بنانے میں سیکھیے, باتیں کرنے میں سیکھیے. ان افعال کا, ان فعلوں کا, ان کا استعمال, کیسے ماضی قریب استعمال ہو رہا ہے, کیسے ماضی بعید استعمال ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, آئیے. خوب شما دیشب چه خوردی؟ نیاز بانو رفتی؟ نہیں آقا. شما دیشب چه خوردی؟ من دیشب نان خوردم. شما کجا غذا میخوری؟ شما کجا غذا میخوری؟ سوچنے والی بات ہے. اس دن میں نے پریکٹس کرائی تھی اور لکھ کے لانے کو جی کہا آقا, تھا. من اتاکے پذیرائی غذا می خورم. من در اتاق پذیرائی من در غذا اتاکے میخورم. پذیرائی. خیلی خوب. خار اشکار سلام, خوبی شما؟ وعلیکم السلام. سلام. خوبی؟ وعلیکم السلام. خوب هستی شما؟ من خوبم الحمدللہ. شما خوبی؟ منم خوبم. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبند. خانواده چه خبر؟ سلامتی. شما چه کار میکنی؟ الان من سر کلاس هستم, درس هستم. سر درس هستی. شما کتاب چندم رو میخوانی؟ من کتاب دوم میخوانم. شما کجا درس میخوانی؟ من مدرسه امام عسکری علیه السلام درس میخوانم. شما نهار نخوردی؟ چرا؟ من نهار خوردی نان و برنج خوردم. چه خوردی؟ نان و برنج. نان و برنج خوردی؟ خیلی خوب. بله, شما بفرمایید شما چند شنبه بازار می روی؟ شما چند شنبه بازار می روی, یعنی کس دن آپ بازار جاتی ہیں. شما چند جی, شنبه بازار می روی؟ من دو شنبه بازار می روم. شما کدام غذا بیشتر دوست داری؟ من هویج بیشتر دوست دارم. بله. شما در حمام می خوابی؟ نه, من در اتاق خواب بھول گئی آگے. من در اتاق خواب می خوابم. من در اتاق خواب می خوابم. شما در لباسشویی غذا می پزی؟ نه, در آشپزخانه غذا می پزم. خیلی خوب.
شما در آشپزخانه غذا نمیپزی؟ کیا؟ شما در آشپزخانه غذا نمیپزی؟ بلے در چرا آشپز نمیپزی؟ چرا نگیٹو جی جی سوال جی ہے. چرا جی سمجھ گئے. چرا در آشپز خانے غذا میپزم. شما فرزند چندم خانواده هستی؟ من دختر دوم. من فرزند دوم خانواده هستم. جی خیلی خوب. شما موبایل نداری؟ بلے موبائل چرا؟ ندارم. شما موبایل نداری؟ نہ تو موبائل. نه من موبایل ندارم. لیکن نگیٹو جی سوال میں یا تو جی چرا آئے گا ہاں کے جواب میں چرا جی یا یاد آ پھر نہ گیا. آئے گا. جی نہ موبائل ندارم. من موبایل ندارم. ہاں. شما لیپ ٹاپ داری؟ بلے لیپ ٹاپ دارم. من لیپ ٹاپ دارم. خیلی خوب. شما دیشب چیکار کردی؟ من دیشب نماز خوردم. نماز خوردی؟ ٹھیک کیا آپ نے نماز کھا لی. اچھا نماز چلو. خواندم. جی خوردن اور جی جی خاندان کا مطلب نہیں پتا ہے کہ خوردن ہے کہ خاندان. دھیان دیجئے ورنہ پتہ لگے گا آپ کھانا پڑھیں گی اور نماز کھائیں گی. دیشب من یہ لکھ انار لیا. خوردم. میں نے پوچھا دیشب انار خوردی. یہ لکھ لیا. جی آپ اسکرین شاٹ لے لیا. لیا. جی لے لیا اسکرین شاٹ. یہ میں نے جب پڑھایا اس وقت تھی آپ؟ نہیں آج ہم اس والی کلاس میں تھے کمپیوٹر والی نا دیر سے آئے ذرا. شما خانہ دائی رفتی. دیکھیے میں یہاں پہ جو اس جملوں میں نے بتانے کی کوشش کی وہ یہ کی کہ ابھی تک آپ کو صرف ایک طرح کا فعل رٹا ہوا ہے. شما کجا غذا می پزی می خوری می روی می خانی. بس پرزینٹ حال پرزینٹ والا زمانے کا اس فعل یاد ہے پریکٹس ہوئی بھی ہے. جبکہ میں آپ کو ماضی مطلب بھی سکھا چکا ہوں ماضی قریب بھی ماضی بعید بھی سب. ٹھیک ہے تو یہاں پر فعل بدلنے کی کوشش کی گئی ہے. یہاں پر فعل بدلنے کی کوشش کی گئی ہے. جی جی مثلا میں نے پوچھا شما خانہ دائی رفتی. رفتی دیکھیے ماضی مطلب. آپ ماموں کے گھر گئی جی تو آپ کہیں بھلے من خانہ دائی رفتم. ہاں میں ماموں کے گھر گئی. اب میں نے سوال کیا وقت شما خانہ دائی رفتی جس وقت آپ اپنے ماموں کے گھر گئیں دائیت چمی کر. دیکھیں می کر اب ماضی استمراری استعمال کر دیا. کیوں؟ جس وقت آپ ماموں کے گھر گئیں تو آپ کے ماموں کیا کر رہے تھے؟ لگاتار کیا کر رہے تھے؟ جی کچھ رکے ہوئے تو تھوڑے تھے کام کر ہی رہے تھے کچھ نہ کچھ. ہاں اور اگر ماموں آپ کے اسپیشل ہے تو آپ کہیں گے وقتی من خانہ دائیم رفتم جس وقت میں اپنے ماموں کے گھر گئی دائیم غذا می پخت. میرے ماموں کھانا پکا رہے تھے. جی ٹھیک ہے کھانا پکا دیکھیں می پخت پکا رہے تھے لگاتار پریزنٹ وہ پریزنٹ کروں لگاتار ماضی استمراری. تو یہاں پر فعل بدلنے کے سکھانے کی کوشش کی گئی کہ آپ خالی پریزنٹ والے جملوں پہ نہ رہیں. آپ ماضی قریب بھی استعمال کیجئے ماضی بعید بھی استعمال کیجئے ماضی شکی بھی. مثلا میں نے یہ کہا وقتی شما خانہ دائی رفتی دائیت غذا خورده بود جس وقت آپ اپنے ماموں کے گئی انہوں نے کھانا کھا لیا تھا. خورده بود ماضی بعید. تو آپ ماضی بعید اب جواب کیا دے گی؟ شاید خورده باشد. شاید انہوں نے کھایا ہوگا آپ کو یقین نہیں ہے تو آپ نے کون سا فعل استعمال کیا؟ خورده باشد ہیر باشد پڑھا کے. ابھی ہیر بود تھا سوال میں اور آپ جب خیر باشد تو دو فعل استعمال یہاں ہو گئے. تو سارے فعل استعمال کرنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے جی جی مٹا ٹھیک ہے. دوں. جی ابھی میں نے کس وجہ سے کھڑا ہوا تھا؟ کیا بات کی تھی میں نے ابھی آپ سے؟ ہاں خاندان اور خوردن. ایک ہے خاندان ایک ہے خوردن. ان پہ دھیان دیجئے یہ الگ الگ دو مصدر ہیں. خاندان کے معنی ہے پڑھنا
خوردن کے معنی ہے کھانا. ایسا نہ ہو کہ آپ خوردن کی جگہ استعمال کریں خاندان اور خاندان کی جگہ استعمال کریں خوردن، کیونکہ معنی ذہن میں نہیں ہے. ابھی جیسے آپ نے کہا مندیشم نماز خوردن، آپ نے آرام بھول نماز، گئے تھے. ٹھیک ہے. تو خوردن کا ماضی ہے خورد، خوردن کا ماضی ہے خورد. بولے آپ. اور مضارع ہے خوراک، خوراک. سیم ٹو سیم ہے لکھاوٹ میں، بس پڑھنے میں فرق ہے. خورد خوراک. حال کیا بنا؟ می خوراک. می خوراک وہ کھاتا ہے، وہ کھاتا ہے. می خورند وہ کھاتے ہیں. می خورید، می خورید تو کھاتا ہے. می خورید آپ کھاتے ہو. می خورم میں کھاتا ہوں. می خورید ہم کھاتے ہیں. لیکن خاندان کا کیا ہے؟ خاندان کا ماضی مطلق ہے خاند. خاند. مضارع کیا ہے؟ خاند. یہاں بھی دیکھیں لکھنے میں سیم ٹو سیم ہے، فقط پڑھنے میں دیکھیں خاند نون ساکن ہے. خاند لکھنے میں سیم ٹو سیم ہے، پڑھنے میں الگ. خان خاند. ماضی ہے خان، مضارع ہے خاند، جس سے کہا می خاند. حال بن گیا پریزنٹ. می خاند. می خاند وہ پڑھتا ہے. می خانند وہ سب پڑھتے ہیں. می خانی تو پڑھتا ہے. می خانی تم سب پڑھتے ہو. می خانم میں پڑھتا ہوں. می خانی ہم پڑھتے ہیں ہم سب. ٹھیک ہے. تو آپ خوردن اور خاندان پہ دھیان دیجئے گا. لکھ لیجئے پہلے تو اسے خوردن اور خاندان. ماضی حال، ماضی حال. ٹھیک ہے. خیلی خوب لکھ لیا آپ لوگوں نے. جی آتا. عذرا بطول سلام. خوبی شما اومدی شما؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. خوب هستی شما؟ من خوبم ممنون. شما خوبی؟ منم خوبم. شما خانه عمو رفتی؟ بله. شما خانه عمو رفتی؟ فهمیدی چی گفتم؟ سمجھی آپ کیا کہا؟ آپ چچا کے گھر گئی تھیں؟ جی آقا سمجھ بله گئی. بله من خانه عمو رفتم. وقتی شما خانه عمو رفتی، عمویت چه کار میکرد؟ جی عمو شما چه کار میکرد یا عمویت چه کار میکرد؟ کیا کر رہے تھے؟ تو آپ کئی وقتی خانه عمویم رفتم، عمویم درس میداد، درس میداد، درس میداد. یہ بیٹا دوں لکھا آپ نے اصحابت بولیے. جی آقا. وقتی شما خانه عمو رفتی، عمویت چکار میکرد؟ آپ کے چچا کیا کر رہے تھے؟ ماضی استمراری. تو آپ کہیے وقتی کے پورا جملہ وقتی کے من خانه عمویم رفتم. عمویم اپنے چچا کے گھر جب گئی تو عمویم درس میدهد. درس میداد. میداد تو پریزنٹ ہے، ماضی استمراری استعمال کیجئے. جس وقت میں امو کے گھر گئی، عمویم درس میداد پڑھا رہے تھے. ماضی استمراری استعمال ہوا نہیں ہوا؟ درس میداد پڑھا رہے تھے. ایک ہوتا ہے دیکھیے درس خواندن، یا کئی وقتی کے من خانہ عمویم رفتم زہرا درس می خان، درس می خان. دیکھیے چچا درس دے رہے تھے، زہرا درس پڑھ رہی تھی.
ٹھیک ہے. درس خاندان، ایک ہے درس خاندان درس پڑھنا، اور ایک ہوتا ہے درس دادن. درس دادن، درس خاندان یعنی پڑھنا. جیسے آپ کہیے کہ مثلا میں جب چچا کے گھر گئی تو زہرا درس پڑھ رہی تھی، درس میخان. درس خاندان درس پڑھنا. ایک ہوتا ہے درس پڑھانا، اسے کہتے ہیں درس دینا. درس دینا یعنی پڑھانا. فرق ہے پڑھنے پڑھانے میں؟ نہیں بله. جی، یہ وہی ہے. درس خاندان درس دادن. وقتی که من خانه عمو رفتم، عمویم درس میداد و زهرا درس میخواند. کیا چیز اس میں آپ نے دھیان دی؟ درس میداد، درس میخواند. کون سا زمانہ استعمال کیا؟ ماضی استمراری، پاسٹ کنٹینیوس، یہی بولتے ہیں جی آپ. پاسٹ کنٹینیوس. ٹھیک ہے، خیلی خوب. سلام غنچا زامین. آقای زامین هستی شما؟ بله من هستم. سلام. سلام علیکم. وعلیکم السلام. خوب هستی شما؟ بله من هم خوبم الحمدلله. شما خوبی؟ من هم خوبم ممنون. چه کار میکنی؟ الان من کلاس هستم. خیلی خوب. شما دانشگاه نرفتی یا مثلا؟ بله دانشگاه نرفتی. چرا من دانشگاه رفتم. وقتی شما دانشگاه رفتی استاد شما چه میکرد؟ وقتی شما دانشگاه رفتی استاد چه کار میکرد؟ جس وقت آپ اسکول گئے تو آپ کو استاد کیا کر رہے تھے؟ تو آپ کہیے وقتی که من دانشگاه رفتم استادم درس میداد. لگاتار کام کو کر رہے تھے، پڑھا رہے تھے. ٹھیک ہے. بله. شما نهار نخوردی؟ چرا من نهار خوردم. شما نهار چی خوردی؟ من نهار نان و سبزی خوردم. پدر شما چه کار میکنند؟ پدر من درس میدهد. خیلی خوب. غنچا فاطمه سلام. خوب هستی شما؟ علیکم السلام. سلام علیکم آقا. وعلیکم السلام. خوبی شما؟ خوبم. شما خوبی؟ من هم خوبم. شما دیروز ماهی نخوردی؟ چرا؟ شما دیروز ماهی نخوردی؟ چرا؟ من دیروز ماهی خوردم. امروز ماهی. بله. امروز ماهی خوردم. امروز ماهی خوردی؟ یعنی دیروز درست کردی، امروز خوردی، یعنی کل مچھلی بنائی اور آج کھائی. یعنی ایک دن لگا آپ کو مچھلی بنانے میں. خیلی بھلے. نہیں آقا آج بنی تھی. کل کیا کیا پھر؟ وہ ہم یعنی یہ ہم گاؤں میں رہتے ہیں نا آقا، تو جیسے آتا ہے نہیں گاؤں میں تو اس کو کھڑی مچھلی رہتی تو اس کو کاٹ کے بنایا جاتا ہے، تو بنا کر کے رکھ دیے تھے آج. خیلی خوب. شما ماهی دوست داری؟ بله من خیلی دوست دارم. من ماهی خیلی دوست دارم. خیلی خوب. خواهر زین فاطمه سلام. خوبی شما؟ بله من خوبم. خوبی شما؟ منم خوبم. شما چه چیزی دوست داری؟ من کباب بیشتر دوست دارم. ماهی دوست نداری؟ نه من ماهی نه دوست دارم. دوست ندارم. دوست ندارم. چه باده، یعنی کتنی تو بری بات ہے بھائی. چه باد. کی از شما ماہی دوست دارد؟ آپ لوگوں میں سے کون مچھلی پسند کرتا ہے؟ کی از شما. من. یہ کی بوده گفته من.
वो कौन था जिसने कहा मैं? ये मैं की क्लास नहीं है, ये मन की क्लास है। की अस्सलामुअलैकुम आगा। वालेकुम सलाम। ए शुमा के बंगाली हस्ती मीदूनम शुमा हर रोज माही मिखुरी। कनीस फातिमा तो बंगाली है, ये तो हर रोज इन्हें तो मछली चाहिए। सबसे ज्यादा शायद ना बंगाल गोश्त बांग्लादेश खुदा। में, नहीं बंगाल और बांग्लादेश में सबसे ज्यादा मछली खाई जाती है। आज शुमा आप लोगों में से कौन माही दूस दारद, माही दूस दारद, आप लोगों में से कौन मछली पसंद करता है? मन। इन माने पूछी, हाँ इन माने पूछी हदीसा बूझी, छोटा सा जो मन है ये हदीसा है। बेगू मन माही दोस्तारम, मन माही दोस्तारम, ब्याज बहामी रवीम वो माही मिखुरी माँ उन्हें साथ चलेंगे। दारम मन माही दोस्त दारम, मन माही दोस्तारम। खूब खास ज़हीन फातिमे शुमा دیگه بیشتر بادین جون دوست داری که شما که گجراتی هستید، گجراتی ها بیشتر بادین جون دوست دارن. آپ گجراتی ہیں اور گجراتی لوگ بینگن زیادہ پسند کرتے ہیں. بله آقا. گجرات کی فیوریٹ ڈش ہے بینگن. ان گجراتی ها بینگن و بادین جون بیشتر دوست دارن، بینگن زیادہ پسند ہے. رینگڑ خیلی خوب. شما چند شنبه بازار می روی؟ من یک شنبه بازار می روم. خیلی خوب. همسر شما کجاست؟ همسر من فروشگاه است. خیلی خوب. شما میوه دوست نداری؟ چرا من میوه دوست دارم. خب خواهر عذرا خاتون شما هستی؟ خواهر عذرا خاتون سلام، خوبی شما؟ وعلیکم السلام. خوبی شما؟ بله من خوبم. شما خوبی؟ من هم خوبم. چه کار میکنی؟ خانواده شما؟ آنها خوبن، ممنون، سلامت باشی. شما چه کار میکنی؟ من سر کلاس هستم. شما چه چیزی بیشتر دوست داری؟ من کباب بیشتر دوست دارم. ہر دوتا شما کباب دوست داری، آپ دونوں کو کباب پسند ہیں؟ بله. شما کباب درست میکنی؟ بله من کباب درست میکنم. خیلی خوب. نوش جان. نوش جان یعنی جب ہم کہتے ہیں کہ کوئی کہتا ہے آپ کھا لیجئے یا مثلا کھانے کی کوئی بات آتی ہے تو کیا کہتے ہیں؟ نوش جان. نوش جان یعنی آپ کی جان کو کھانا آپ کا مبارک ہو. نوش جان یہ لفظ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ نوش جان کیسے؟ نوش جان. نوش جان ٹھیک ہے. خیلی خوب. شما نهار نخوردی؟ چرا من نهار خوردم. شما نهار چه خوردی؟ من نهار سیب زمینی خوردم. شما در آشپزخانه میخوابی؟ نه من اتاق خواب میخوابم. خیلی خوب. شما در حمام چه کار میکنی؟ من در حمام دوش میگیرم. شما کجا لباس میشویی؟ من لباس شویی میشویم. من در لباس شویی لباس میشویم. خیلی خوب. بیاییم سر درس، بیاییم سر درس، آئیں درس پر آ جائیے، ٹھیک ہے؟ میانند مثال مثال بگوئید. مثال جیسے نیچے دے رکھی آپ بھی کہیے، ٹھیک ہے؟
جیسے انہوں نے مثال دیا آپ بھی خیلی خوب. مانند مثال بگویید پدر می نویسد. دیکھیے پدر می نویسد، اس میں پدرم احمد است، اس میں پدرم احمد است. میرے پاپا کا نام جی احمد ہے، احمد ہے. ٹھیک ہے. بھلے او الان نامے می نویسد، وہ اس وقت جی خط لکھ رہے ہیں. زہرا ضامن، اس میں پدرم، آپ کہیے اس میں پدرم محمد میاں زیدی است. وہ الان درس می دہد، وہ اس وقت پڑھا رہے ہیں مثلاً. اب آپ کو جیسے انہوں نے مثال کی پدر اور می نویسد کا یہاں استعمال کیا ہے، بس یہ عدل بدل کرنا ہے. ٹھیک ہے. آئیے خواہر نقاشی می کشد، خواہر نقاشی می کشد. زہرا آپ کہیے اس میں خواہرام، اس میں خواہرام حدیث است، اس میں خواہرام حدیث است. او الان نقاشی می کشد، وہ اس وقت ڈرائنگ کر رہی ہے. نہیں او الان بازی میکند. جی اس فی الحال ٹھیک ہے، آپ فی الحال میں وہ کھیل رہی ہے، لیکن جملے میں ہمیں یہ استعمال کرنا ہے خواہر نقاشی می کشد. ٹھیک ہے. فرزند می خورد، آپ کہیے اس میں فرزندم مثلا کچھ بھی احمد است. او الان غذا می خورد، او الان غذا می خورد. استاد، اس میں استادم مثلا آقای محمد میاں است یا کچھ بھی آپ کے جو استاد ہوں. او الان غریب بیچارہ تخت را پاک می کند، وائٹ بورڈ صاف کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اس میں استادم جو بھی احمد است، او الان تخت را پاک می کند، او الان تخت را پاک می کند یا تابلو را پاک می کند. اس میں مادرم، اس میں مادرم زہراست، اس میں مادرم زہراست. او الان روزنامے می خواند، وہ اس وقت اخبار پڑھ رہی ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے مثال کیا کہا ہے اس میں؟ کی از شما نافہمیدے، کی از شما نافہمیدے. آپ لوگوں میں سے کون نہیں سمجھا؟ کی از شما نافہمیدے. من فہمید نہ فہمیدی؟ آگے یہ والا نہیں سمجھ میں آ رہا ہے. کیا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے؟ وہ الان بھائی دیکھیے جملہ ہے، ایک لفظ لکھا انہوں نے پدر می خواند. مثال کے طور پہ جملہ آپ کو یہ استعمال کرنا ہے، اس میں پدرم احمد است، میرے والد کا نام مثلا احمد ہے. او یعنی وہ یعنی میرے پاپا، الان یعنی اب، الان یعنی اس وقت، اس وقت نامے می خواند مثلا، نامے می خواند خط پڑھ رہے ہیں مثلا. ٹھیک ہے. اب اس جملے کو جیسے انہوں نے دو لفظ لکھ کے اس کو یہاں استعمال کیا ہے، باقی کے لفظ آپ کو استعمال کرنے ہیں. مثلا خواہر نقاشی یعنی نقاشی می کشد، نقاشی می کشد. ان دو لفظوں کو اسی جملے میں استعمال کرنا ہے اسی طریقے سے. تو بس یہاں پر خواہر ہے تو اس یہاں بدل دیجئے، اس میں پدرم تھا یہاں کہہ دیجئے اس میں خواہرم. اس میں خواہرم مثلا احمد کی جگہ زہرا کر دیجئے، اس میں خواہرم زہراست. ٹھیک ہے. او الان نقاشی می کشد، او الان نام می خواند کی جگہ نقاشی می کشد کر دیجئے. ایسے کرنا بہت آسان سی بات ہے. کی از شما نفهمیده، آپ لوگوں میں سے کون نہیں سمجھا؟ آپ کئی بارے ماں ہمیں فہمیدیم، ہم سب سمجھ گئے، سمجھے؟ ٹھیک ہے. کی از شما نفهمیده، کی از شما نفهمیده، آپ میں سے کون نہیں سمجھا؟ کئی بارے ماں ہم فہمیدیم.
بھلے ماں یعنی ہیچ فہمی کے میں آپ سے کہوں کہ اشمن نہ فہمی دے آپ لوگوں میں سے کون نہیں سمجھا تو آپ کہیں ہیچ کس نہ فہمی دے مثلاً یا ہمیں فہمیدن. ٹھیک ہے آئیے خیلی خوب. اگر ہیچ کس تو کچھ ہیچ کا سن کوئی بھی جی آئیے با فعل ہائے دارت و وجود دارت جملے بسازید. کون سا فعل؟ دارت اور وجود دارت. یہ فعل ہے نا دارت اور وجود دارت، ان دو فعل کے ذریعے سے جملہ بنائیے. دونوں کے ذریعے سے جملہ بنانا ہے، ایک بار دارت کے ذریعے ایک بار وجود دارت کے ذریعے سے. جیسے کلاس ماں صندلی رایانے و تابلو. ٹھیک ہے مثال دیکھیں آپ. کلاس ماں ایک جو لفظ ہے کلاس ماں رایا صندلی رایانے تابلو. ٹھیک ہے مثال دے کے آپ کو میں بھی سمجھاتا ہوں، بورڈ پہ سمجھاؤں. آئیے لفظ ہے کلاس ماں، ہماری کلاس. ٹھیک ہے کلاس ماں صندلی رایانے و تابلو. ٹھیک ہے اب دارت ایک دفعہ اسے دارت کے ذریعے سے بنانا ہے اور ایک دفعہ وجود دارت کے ذریعے سے. مثلا آپ کہیے کلاس ماں جملہ ایک دفعہ دارت کے ذریعے سے کلاس ماں کلاس ماں کیا صندلی رایانے وجود دارت نا تابلو دارت. ہماری کلاس کرسی کمپیوٹر اور بورڈ رکھتی ہے، یعنی ہماری کلاس میں کرسی کمپیوٹر اور بورڈ ہے. ایک دفعہ وجود دارت کے ذریعے سے بنانا ہے اسی جملے کو. ہاں اس میں وجود دارت جہاں پہ آئے گا وہاں ایسے آئے گا. ایک تو یہ ہماری کلاس یہ چیزیں رکھتی ہے اور ایک جگہ ہماری کلاس میں یہ چیزیں ہیں. در کلاس ماں ہماری کلاس میں در کلاس سے ماں صندلی رایانے و تابلو وجود دارت. دیکھیے کلاس ماں ہماری کلاس یہ چیزیں رکھتی ہے، ہماری کلاس یہ چیزیں رکھتی ہے. ایک دفعہ یہ مانا ہے دارت کے اور ایک دفعہ ہماری کلاس یہ رکھتی ہے، ہماری کلاس میں یہ چیزیں موجود ہیں. اور اس کی جگہ جہاں پہ وجود دارت ہے وہاں پر اس کے بدلے ہست بھی آ سکتا ہے، یہ بھی آ سکتا ہے اس کے بدلے. تو دارت جب آئے گا وہاں در نہیں آئے گا. یعنی جو مثلا فلاں چیز یہ رکھتی ہے، فلاں چیز یہ رکھتی ہے، لیکن فلاں چیز میں یہ ہے، فلاں چیز میں وہاں پہ خاص کیا وجود دارت آئے گا. در کلاس ماں صندلی رایانے و تابلو دارت. در کلاس ماں صندلی رایانے و تابلو وجود دارت یا در کلاس ماں صندلی رایانے و تابلو ہست. ایک ہی بات ہے وجود دارت یا ہست. جہاں پہ وجود دارت آئے گا وہاں ہست آ سکتا ہے اور یہاں سے در آئے گا. در کلاس ماں دارت کی جگہ نہیں آئے گا نا جی دارت کی جگہ تو نہیں آئے گا نا. نہیں کلاس ماں ہماری مثلا میں کہوں ہمارا گھر یہ چیز رکھتا ہے، ہمارا گھر رکھتا ہے اور ایک دفعہ ہمارے گھر میں یہ چیزیں ہیں موجود ہیں. در خانہ ماں ایسے یہ ایک جملہ جو انہوں نے دے رکھا ہے اس کی پریکٹس کر لی ہم نے. اگلا کیا لکھا اتاق شما فرش تخت و ٹیلیفون. یہی ہے نا اتاق شما فرش تخت و ٹیلیفون دارد. ہاں دیکھیے اتاق شما آپ کا کمرہ
اس کی فرش جگہ شما اس کی جگہ کیا آ سکتا ہے؟ متعاقتان شما کی جگہ ہے متعاقتان یعنی متعاقب شما فرش یہ تو خراب بھی ہوگا فون دیکھ ٹیلیفون نیاز بانو یہ لیکچر اسپیکر آف کر کے دیجئے تو تاکہ شما فرش تخت و ٹیلیفون ایک دفعہ دارت کے ذریعے سے اور ایک دفعہ وجود دارت آپ یہاں پہ کہیے ہوتا آپ نے شما سمجھ رہے نا آپ سب دو پہلے یہ بتائیے ٹیلیفون دارت بلے ہوتا آپ نے شما فرش ٹیلیفون دارت وہ ٹیلیفون دارت اتاق شما فرش تخت و ٹیلیفون دارد آپ کا کمرہ یہ چیزیں رکھتا ہے آپ کا کمرہ یہ چیزیں رکھتا ہے اور ایک دفعہ آگے کہیے در اتاق شما در اتاق شما آپ کے کمرے میں یہ چیزیں وجود دارد یا ہست سمجھ گئے آپ لوگ کہاں پہ دار آئے گا کہاں پہ وجود دار آئے گا جہاں دار آئے گا وہاں یہ در نہیں آئے گا اور جہاں یہ در آئے گا وہاں دار نہیں آئے گا وجود دارت آئے گا وہ آپ کا کمرہ یہ چیز رکھتا ہے میرا کمرہ میرا گھر یہ چیز رکھتا ہے لیکن ایک دفعہ میرے گھر میں ہیں یہ چیزیں ہیں سمجھتے ہیں ایک مثال دو مثالیں دیکھیں میں نے آپ کو سمجھا دیا جب دو سمجھ گئے ہوں گے جو لوگ ایک مثال سے آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے جو تھوڑا بہت رہ گیا ہوگا دوسری مثال سے سمجھ گئے ہوں گے اب باقی آپ سمجھ جائیں گے جیسے باغ پیدارم درخت سیب و گیلاس درخت سیب و گیلاس دارت کے ذریعے سے کہیں گے دارت کے ذریعے سے باغ پیدارم درخت سیب و گیلاس دارت باغ پیدارم درخت سیب و گیلاس دارت ایک دفعہ در باغ پیدارم درخت سیب و گیلاس وجود دارد یا ہست نمبر 3 فروش گاہ مدرسے میوے بستنی و ساندویچ دارد در فروش گاہ مدرسے میوے بستنی و ساندویچ وجود دارد یا ہست نمبر 4 این فرودگاه آبر بانک فروشگاہ و ریستوران دارد اور ایک دفعہ کیا کہیں گے در این فروشگاہ آبر بانک یعنی ATM مشین فروشگاہ یعنی دکان و ریستوران وجود دارد یا ہست اس ایئرپورٹ میں یہ چیزیں ہیں سمجھ گئے نا آپ لوگ جی اچھا الان این مانند مثال بے پرسید و پاسخ دہید اب یہ دیکھیے یہ پریکٹیکل ہیں یہ سب یہ پریکٹیکل ہیں یہ میں آپ سے اس طریقے سے کوئی بھی سوال کرے آپ کو پتا ہونا چاہیے مانند مثال کی طرح دیکھیے ہر جگہ انہوں نے مثال دے کے تب کہا ہے آپ سے یہ کرو پہلے خود مثال دی ہے انہوں نے پھر آپ سے کہا ہے کہ کرو دیکھو یہاں پر مانند مثال کی طرح آپ بھی بے پرسید پوچھئے وہ پاسخ دہید اور جواب دیجئے جیسے انہوں نے پوچھا ہے اور جواب دیا ہے ایسے ہی آپ بھی پوچھئے اور جواب دیجئے مثلا لفظ او پھر اس کے بعد روزنامے نمی خانات ان 3 ورڈ کے ذریعے آپ کو سوال کرنا ہے پھر جواب دینا ہے آیا او روزنامے نمی خانات آیا او روزنامے نمی خانات اس کا جواب دیجئے چرا او روزنامے می خانات سمجھ گئے لکھ کے پھر سمجھاؤں بورڈ پہ اس کو بھی کنیز فاطمہ اگر سمجھ گئی تو سب سمجھ گئے جی سمجھ گئی جی آیا او روزنامے نمی خانات چرا او روزنامے نمی خانات تو آپ بھی سوال کیجئے اور ان کی طرح جواب دیجئے ما ساعت ناداریم آیا ما ساعت ناداریم چرا ما ساعت داریم نہیں ایسے ہی ہوا نہیں
جیسے انہوں نے سوال کر کے جواب دیا ایسے ہی ہم نے ما ساعتنا داریم، آیا ما ساعتنا داریم، کیا ہمارے پاس گھڑی نہیں ہے؟ چرا ما ساعت داریم۔ نمبر 2 آنہا لیمو نیمی خورن، آیا آنہا لیمو نیمی خورن، کیا وہ لیمو نہیں کھاتے؟ چرا آنہا لیمو می خورن، آنہا لیمو می خورن۔ شما تو نام نمی نویسی، آیا شما نام نمی نویسی، آیا شما نام نمی نویسی، کیا آپ خط نہیں لکھتی؟ چرا من نام می نویسم، میں خط لکھتی ہوں یا لکھتا ہوں۔ نمبر 4 مہدی تابلورا پاک نمی کند، آیا مہدی تابلورا پاک نمی کند؟ سوال، آیا مہدی تابلورا پاک نمی کند؟ چرا مہدی تابلورا پاک نمی کند۔ جی نمبر 5 شما کتاب فارسی نمی خوانید، آیا شما کتاب فارسی نمی خوانید، آیا شما کتاب فارسی را نمی خوانید؟ چرا من کتاب فارسی را می خوانم۔ جی فاطمه در دفتر نقاشی نمی کشد، آیا فاطمه در دفتر نقاشی نمی کشد، کیا فاطمہ کاپی میں ڈرائنگ نہیں کرتی؟ چرا فاطمه در دفتر نقاشی می کشد۔ آسان تھی تمرین، بیائیں جلو معنی مثال کی طرح جائے گزین کنید، جائے گزین کرنا یعنی جا بجا کرنا، ایک کی جگہ دوسرے کو رکھنا۔ دیکھیے کیسے انہوں نے جملہ ہے من کتاب را در کیف میں گزارم، میں کتاب کو بیگ میں رکھتی ہوں یا رکھتا ہوں۔ اب آپ کو اس جملے میں عدل بدل کرنی ان لفظوں کی، مریم میوے اور سبد کی۔ انہوں نے کیسے کر کے دکھایا؟ مریم میوے را در سبد میں گزارت، یہاں پہ من کی جگہ آ گیا مریم، کتاب کی جگہ آ گیا میوے، کیف کی جگہ آ گیا سبد۔ مریم میویرا در سبد می گزارت، ایسے ہی آپ کو کرنا ہے۔ من کی جگہ آپ آنہا لے آئیے، آنہا، کتاب کی جگہ کاشف کو لے آئیے، کیف کی جگہ بشقاب کو لے آئیے۔ تو جا بجا ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے؟ جائے گزین آنہا کاشف را در بشقاب می گزارند، بس فعل کو بدلنا ہے، یہاں من تھا تو میم لے آئے، یہاں پہ آنہا تھا تو نون دال لے آئیں گے، می گزارند۔ آنہا کاشف را در بشقاب می گزارند، وہ چمچے کو پلیٹ میں رکھتے ہیں۔ نمبر 2 شما پول جیب کو جا بجا کرنا ہے، من کی جگہ شما کر دیجئے، کتاب کی جگہ پول کر دیجئے، کیف کی جگہ جیب کر دیجئے، فعل کو شما کے اعتبار سے بدل دیجئے، یہ دال بڑھا کے شما پول را در کی شما پول را در جیب میں گزاری، جیب میں گزاری۔ ہاں یہ تو لڑکے کے لیے ہی ہو سکتا ہے، ورنہ لڑکی کے لیے ہوتا تو کیف ہی ہوتا، لڑکی پرس میں ہی رکھتی ہیں۔ ماں آپ جا بجا کیجیے، ماں کی من کی جگہ ماں، کتاب کی جگہ خود نویس اور کیف کی جگہ جامدادی، ماں خود نویس را در جامدادی میں گزارین۔ علی من کی جگہ علی کر دیجئے، کتاب کی جگہ نامے کر دیجئے، در کیف کیف کی جگہ پاکت نامے، علی نامے را در پاکت نامے میں گزارد، علی خط کو لفافے میں رکھتا ہے۔ شکریہ ہو بھائی۔ آئیے اب برائے ہر تصویر 2 جملے بگوئی، ہر تصویر کے لیے 2 جملے کہیے، اور یہ تو بڑی ناانصافی ہے کہ آپ لوگوں سے اتنا سیکھنے کے بعد صرف 2 ہی جملے بنوائے جائیں۔ آپ سے تو کہا جائے کہ ہر تصویر کے لیے 8-8 10-10 جملے بنائیے، نہیں ہارڈ نہیں ہے، بنا لیں گے آپ، مجھے معلوم ہے۔ دیکھیے دوسرا درس یہ تمام، پہلا درس تمام ہو گیا، کل کیا کرنا ہے ہمیں بتائیے؟ دوسرے درس کا وہ ورڈ میننگ یاد کر کے، دوسرے درس کے ورڈ میننگ لکھ کے لانے ہیں، اور کل کو کتاب کار مین چیز ہے، کتاب کار اس کا پہلا درس کر کے لانا ہے، جو کہ آپ پہلے کر چکے ہیں اس کو دوہرا کے آ جائیے گا، بس یہی کرنا ہے اور کیا نہیں۔ بھلے یہ اس کی تمرین کی کتاب ہے، اس کی کل کو پھر تمرین ہوگی، ٹھیک ہے؟ تمرین ایک دن میں ساری کرا دیں گے کیونکہ آسان ہوتی ہیں، ٹھیک ہے جی؟ یہ جو بک ہوتی ہے پوزیشن فارسی
जी, ये उसकी होमवर्क की का है, ये वो किताब है आमूज़िश फारसी, ये किताब कार है उसकी, हर किताब की एक किताब कार है, एक्सरसाइज बुक। तो आगा ये ऐसे मिल जाती है लाइब्रेरी में या नहीं अलावे? आप दिल्ली से नज़दीक हैं और आपके यहाँ के मौलाना तालिब साहब हैं, वो कल्चर हाउस में उसमें जामिअतुल मुस्तफ़ा में रह चुके हैं शायद, उनके ज़रिए आप जामिअतुल मुस्तफ़ा से मंगा लीजिए, मिल जाएंगी खूब। क्योंकि पीडीएफ ना हम पढ़ नहीं पाते। तो मंगा लीजिए उनसे कह के, रंगीन मंगाएंगी तो थोड़ी महंगी पड़ेगी जैसी ये दिखाई दे रही है आपको, और अगर वो ब्लैक एंड व्हाइट निकलवानी तो आप पीडीएफ से निकलवा लीजिए, पीडीएफ से निकलवा लीजिए। मौलाना का जी, क्या नाम है मौलाना? तालिब साहब हैं शिकारपुर के। अच्छा अच्छा, हाँ हाँ समझ गए। हाँ, कुम में थे, मैं जानता हूँ। ठीक है, चले ठीक है। सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन।